سنکور میں ہاں لوگا عمران صاحب چھو استونی ہاں سر ریڈ سر کے خاطر السلام علیکم گائز امید کرتے ہیں آپ سب ٹھیک ہوں گے الحمدللہ میں بھی ٹھیک ہوں ابھی مجھے جانا ہے ڈاکٹر کے پاس یہاں پہ پین ہو رہی ہے اور یہاں بھی ابھی مجھے جانا ہے ڈاکٹر انکل کے پاس پہلے ٹیسٹ کریں گے میرے ساتھ ہے امو جان اور ہے بابا تو چلے ویڈیو کو شروع کرتے ہیں Aisha, kahan jana hai baba? Nahi sita. سنکور میں لوگا سر کے خاطر آئے گی آپ تو ٹھیک ہے آرام سے آرام سے آرام سے تو گائز مشن بھی کیا ڈاکٹر انکل نے آج کی ویڈیو اتنا ہے ویڈیو پسند آئے تو پلیز لائک کرنا اللہ حافظ